अखी रोजा कन्नी रोजा ते रोजा मुख जबानो। इधर मेरे हाल वेखो, अखी रोजा कन्नी रोजा ते रोजा मुख जबानो। हथी रोजा पैरी रोजा ते रोजा दिल बेजानो। तन दा रोजा मन दा रोजा ते रोजा सारे तन दा। ऐसे रोजे दे उत्ते मी करम दा वसे मी करम दा। ऐ मोमिन रख तू रोजा जो तेनू समझाया। साल पिछों रमजान मुबारक नाल नसीबा आया। इस वास्ते मेरे भाई जान अल्लाह पाक दे प्यारे पैगंबर जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कह दियो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते ने, आइए जरा गौर कीजिए। आमिना दे लाल फरमाते ने, जेड़ा बंदा रमजान दा महीना आउंदा है अरशे मुअल्ला दे फरिश्ते भी तेरे वास्ते दुआ करदे ने। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलल मुतसहिरीन। जेड़े बंदे सरगियां करदे ने, जेड़े बंदे सरी खांदे ने, ओदे वास्ते अल्लाह दे फरिश्ते भी बख्शिश ते रहमत दियां दुआवां करदे ने। नूरी मलाइका जिन्हां ने अल्लाह दे अरश नूं उठाया फरिश्तियां ने, वो 8 फरिश्ते ने जिन्हां रब दे अरश नूं चुकिया, वो भी तेरे वास्ते बख्शिश दियां दुआवां करदे ने। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और रोजेदारों तुहाडी कितनी अजमत है, कितना मुकाम है तुहाडा। अल्लाहु अकबर कबीरा, अल्लाहु अकबर। आओ ना जरा बंदे नूं अल्लाह पाक ने 2 किस्म दे हक दिते ने। एक वो बंदे ने जेड़े रोजे रख के क्याम करके अपने आप नूं जहन्नम कोलों आजाद करा लेंदे ने। फरमाया वशम्सी वजुहाहा वल कमरी इज़ा तलाहा वन्नहारी इज़ा जल्लाहा वल्लैली इज़ा यग़शाहा वस्समाई वमा बनाहा वल अर्ज़ि वमा तुहाहा वनफ्सि वमा सव्वाहा फ़अल्हमहा फुजूरहा वतक़वाहा। अल्लाह ने वेख किन्नियां कसमां चुकियां। वशम्सी वजुहाहा, मैनू सूरज दी रोशनी दी कसम। वल कमरी इज़ा तलाहा, मैनू चन्न दी चांदनी दी कसम। जदों रात दे अंधेरे च चन्न निकलदा है, अपनी रोशनी फैलांदा है। वल कमरी इज़ा तलाहा वन्नहारी इज़ा जल्लाहा, मैनू दिन दी चटियाई दी कसम। वल्लैली इज़ा यग़शाहा, मैनू रात दे नेरे दी कसम जदों छा जांदी है। वस्समाई वमा बनाहा, मैनू आसमान दियां बुलंदियां दी कसम। वल अर्ज़ि वमा तुहाहा, जिन भी मैनू बिछी हुई जमीन दी कसम। फरमाया व नफ्सि वमा सव्वाहा, मैनू बराबर कीते हुए नफ्स दी कसम। अगे अल्लाह फरमाते ने फ़अल्हमहा फुजूरहा व तक़वाहा। ओ बंदिया, मैं तेरे अंदर 2 मादे पैदा कीते ने, एक मादा अच्छाई दा, एक मादा बुराई दा। एक ताकत जेड़ी है नेकी दी है, एक ताकत बुराई दी है। अल्लाह फरमाते ने कद अफलाह मन ज़क्काहा, वो बंदा फला पा गया जिन्हें अपने आप नूं गुनाहां तो पाक कर लिया। कितनियां कसमां चुकियां रब ने, 7 कसमां चुक के गल आखी कि वो बंदा फला पा गया जिन्हें अपने आप नूं गुनाहां तो पाक कर लिया। वकद खाबा मन दस्साहा, वो बंदा जिहड़ा तबाहो बर्बाद हो गया जिन्हें रमजान आउण दे बावजूद भी अपने आप नूं गुनाहां च दब के रखे है। एक हुंदा तज़किया, एक हुंदा तदसिया। तज़किया दा माना हुंदा पाक करना, अपने आप नूं पाक करना। ते तदसिया दा माना हुंदा अपने आप नूं गुनाहां च नप के रखना।
ہن انسان دے جسم دے 3 نفس نے، ایک نفس لوامہ، ایک نفس امارہ، ایک نفس مطمئن ہے۔ نفس امارہ جڑا ہے نا، یہ بندے نو گناہاں دی دلدل دے اندر دھکیل کے رکھدا ہے، نیکی والے پاسے آن ہی نہیں دیندا۔ جس طرح حضرت یوسف علیہ السلام جیل چوں باہر آئے نا تو کیا کی سی انہاں، وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء الا ما رحم ربی، میرے نفس نے منو گناہ دی دعوت دیتی، اگر اللہ دی رحمت شامل حال نہ ہوندی میں گناہاں تو بچ نہیں سکدا، میں نبی بھی گناہاں کولو بچ نہیں سکدا۔ یہ نفس امارہ ہے جڑا تینوں برائیاں ول رکھدا ہے، نیکی والے پاسے نہیں آؤ۔ ایک نفس لوامہ ہے، لوامہ کنوں کیا جاندا ہے؟ جڑا ملامت کردا ہے اندروں، اے تو غلط کر رہے ہیں، اے تو جھوٹ بول رہے ہیں، اے تو 2 نمبری کر رہے ہیں، اے تو صحیح نہیں کردا۔ بندے دے اندروں آواز آوندی ہے کہ نہیں، بولو تے صحیح۔ گناہ کرن تو بعد بندے نو اپنا ملامت کردا کہ نہیں تو اے گناہ کیتا ہے، اینو لوامہ کہندے نے۔ لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ، یہ لوامہ نفس جڑا ملامت۔ تیسرا کیڑا ہے؟ روزے رکھی گیا ہے، قیام کری گیا ہے، قرآن دی تلاوت کیتی سو، اذکار کیتے سو، اتقاف کیتا سو، قرآن کثرت نہ پڑھیا سو، ہن کتھے پہنچ گیا ہے؟ یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ یہ مطمئن، ادھر روح نکل رہی ہے تو نال یہ آواز آتی ہے، اے مطمئن روح، اے مطمئن نفس۔ ایک قرآن دا اور مقام یاد آیا، اللہ اس بندے وال فرشتہ ہوندا ہے، الذین تتوفاہم الملائکۃ طیبین یقولون سلام علیکم ادخلوا الجنہ۔ اللہ سانو انہاں لوگاں جو کر دے۔ فرشتے آئے آن کے نا آندے نے السلام علیکم جی، السلام علیکم۔ جدو روح قبض کرنے واسطے ہوندا ہے نا فرشتہ، یہ جڑا نیک بندہ ہے اینو آندا السلام علیکم، تے نال کی کہندا ہے ادخلوا الجنہ۔ اور نیکیاں کرن والیا، نمازاں پڑھن والیا، اعتکاف کرن والیا، قرآن پڑھن والیا، رمضان دے اندر رب اگے رون والیا، ادخلوا الجنہ، جا ڈائریکٹ ہی جنت چ داخل ہو جا۔ حضرت عبداللہ بن عباس قید رضی اللہ تعالی جنہ دی نام دی ایک مسجد بھی ہے طائف چ، بہت وڈی مسجد ہے تے لائبریری بھی ہے۔ وہ جدو فوت ہوئے نا تے انہاں نو نہلا کے کفنا کے رکھیا گیا تے انہاں دے کفن چ ایک چٹے رنگ دا کے پرندہ وڑ گیا۔ ساتھیاں نے کیا پرندہ نکلدا ہے، بڑا خوبصورت پرندہ، وہ وڑیا، انہوں نے کہا یار پرندہ نکلدا پھر دفن کرنے، ادھا گھنٹہ 2 گھنٹے انتظار، وہ پرندہ نہ نکلیا وچوں۔ حضرت عبداللہ بن عباس نو قبر چ اتاریا گیا ہے، پھٹے جوڑ کے یا کوئی اٹاں وغیرہ جوڑ کے قبر مکمل کیتی گئی، دعا لگے نے کرن تے قبر دے سرانے چو آواز آوندی ہے، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ واہ قرآن تیری عظمت اپنی۔ جدو یہ آواز سنی عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما دی قبر دے وچوں، اے وہ لوگ نے اس واسطے میرے بھائیو زندگی اس انداز چ گزارو نا کہ دنیا تو جانا ہی مرنا ہے۔ اگلے دن ایک قبرستان چ عبارت لکھی سی،
اور دنیا چا کر کے چلن والے آ کدی اسی بھی آ کر کے چلنے سا گڈیاں چ بیٹھن والے آ کدی اسی بھی گڈیاں چ بہنے سا کوٹھیاں چ زندگی بسر کرن والے ساڈے بھی بڑے بڑے محل سن تے اج ساڈی حالت ویکھ لے کل نو تیری بھی اے ہی ہونی ہے ہن جڑے ٹر گئے نے انہاں کو آہاں جانا ہے انہاں ساڈے کو بولیے انہاں ساڈے کو نہیں جے آنا بندے آ تو اپنی اوقات نو پہچان لے قبر والی اس کالی رات نو پہچان لے اوے بندے آ اپنی اوقات نو پہ اوقات کی ہے کنوں آندے اوقات آندے نا تینوں اوقات نہیں یاد بولو کبھی علیحدگی چ بیٹھ کے اپنی اوقات بھی ویکھیا کر کی ہے تو کنے کو پانی چ ایتھے اپنے گریبان چ ذرا منہ پایا کرنا تے تھوڑا جہا سوچیا کر بندے آ تو اپنی اوقات نو پہچان لے قبر والی اس کالی رات نو پہچان لے جنہاں نال ٹردا سیں تو ہی تن کے اج قبراں نو لے چلے تینوں جانجی بن کے اٹھ ذرا لاڑیا اے برات نو پہچان لے اٹھ ذرا لاڑیا اے برات نو پہچان لے قبر والی اس کالی رات نو پہچان گل بڑی کما کمال لا کے ہدار تیرا اے یار تیرے چلے نی مٹی دیاں بکاں تیرے منہ تے مار چلے نی تیری اے اوقات نو پہچان لے سارے دی یہی اوقات ہے تے جس اولاد واسطے دن رات مال کٹھا کرنا ہے بیٹیاں دے حق مار کے بیٹیاں نو دے رہے ہیں بھیناں دے حق مار رہے ہیں لوکاں دیاں پراپرٹیاں جائیداداں تے قبضے کرنا ہے پیا کسے دے پلار تے قبضہ کسے دی دکان مکان تے قبضہ یتیماں دا حق ماری جانے ہیں سودی کاروبار کری جانے ہیں جو کچھ لب دئی وہ دبی جا رہے ہیں اللہ اکبر گل ذرا غور نہ سن تیرے پیچھوں اولاد تیری پانیاں نے پھنڈیاں مال تیرے دیاں پھر پینیاں نے ونڈیاں کفن دی چٹی جئی اے سوغات نو پہچان لے میں تے ایسے بندے بھی ویکھے کہ جنہاں نو اپنی کمائی دے وچوں کفن بھی نصیب نہیں ہوئے اگلے دن شیخ داؤد تے دا بچہ کنے امیر سن سمندر چ تھلے گئے نے واپس ہی نہیں آئے لبے ہی نہیں آئی تک نہ کفن ملیا نہ قبر ملی وہ جڑی ایڈی دولت ہے وہ دے جو 2 گز کپڑا بھی نہیں ملیا ضیاء الحق صاحب دنیا تو گئے ایک ٹوپی پھڑ کے اسلام آباد نپی ہے 11 سال صدر رہے نے نہ کفن ملیا نہ قبر ملی اتنے تو ٹوپی نپی ہے جسم دا تے پتہ ہی نہیں لگا کدھر گیا عبرت نہیں بولیے کئی کپڑے دیا ملاں دے مالک دنیا تو گئے کپڑے دیا دکاناں دے مالک گئے لیکن جان لگیا 2 گز کپڑا بھی نہیں لبا کفن چ بھی شک کے قبر چ بھی شک کے موت برحق کے اس واسطے میرے بھائیو اس زندگی نو آخرت دی سفر دے اتے ترجیح نہ دیو تیرے پچھوں تینوں کسے یاد بھی نہیں کرنا تیری آئی دوستا پھر کسے بھی نہیں مرنا موت دی انوکھی جئی واردات نو پہچان لے قبر والی اس کالی رات نو پہچان لے یہی رمضان ہے یہ دے اندر رات نو قیام کرنا تراویاں بولو بولو تراویاں پڑھنیاں نے قیام
अल्लाह कहते ने जदों खुदाई सौ जाए ते खुदा वाले जागदे ने। यही तहज्जुद है, यही क़यामुल लैल है, यही तरावियां ने। नमाज एक ही है ना कई ने। जग्गां दे पीर रब दे हबीब अलैहिस्सलाम रमजान खैर रमजान दे अंदर हजरत अम्मा जी आयशा फरमादियां ने आप 11 रकअत नमाज पढ़ते सन। हजरत उबई बिन काब सैयदना तमीम दारी मुअत्ता इमाम मालिक दी हदीस है रजी अल्लाह तआला अन्हुमा मेरे उमर ने इन्हां नूं कहा ओ मेरे कारियो लोकां नूं आहदा इशारा रकातन लोकां नूं 11 रकअत नमाज पढ़ाओ। किनियां ते जिहड़ी तसल्ला ना पढ़ी जाए ना वही नमाज होंदी। साडियां जे वेख लो 11 नहीं मुकदियां ते उधर 20 पढ़ के पहलू ही घरां च पहुंचे होंदे। इवें है कि नहीं? हाँ पिछे जे अशबरात आई उन्हें सलातुल अल्फिया पढ़ाई है, फिर उस तो बाद रात नंगी है मिराज दी उधर भी उन्हें 100 नफल पढ़ाए ने। हुण 100 नफल बंदा एक रात पढ़ सकता जे सही बंदा पढ़े, सही पढ़े थे। लेकिन नमाज से ना होया मजाक होया। 11 रकतां 8 नफल ने 3 बोलो बोलो 3 वितर ने ये क़याम करना है। जेड़ा बंदा मन काम रमज़ान ईमान व एहतिसाबन गुफिर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही। जेड़ा बंदा रमज़ान दे अंदर क़याम करदा है अल्लाह ओदी जिंदगी दे पहले सारे ही गुनाह माफ कर देंदे ने। तजाफा जुनूबुहुम अनिल मज़ाजी यदऊन रब्बहुम खौफन व तमअन व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून अल्लज़ीना आमनू अल्लज़ीना यक़ूलून रब्बना आमन्ना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना व क़िना अज़ाबन्नार अस्साबिरीन वस्सादिकीन वल्कानितीन वल्मुनफिकीन वल्मुस्तगफिरीन बिल असहार। माहे रमजान आया रहमतां थी झूलदा बंदे आ सब कम छड़ दे जो फजूल दा। लग गई है मंडी लोको कैसा सजिया बाजारे सोनी सोनी जिनस आई ढेर ते अंबारे होए लुट लवो प्यारे हो दा अनमोल दा। माहे रमजान आया रहमतां थी झूल दा। गल बड़ी बाकमाल है। उठ सहरी वेले कर रोजे दियां तैयारियां सुते रहन ओ लोग जिन्ना किस्मतां निहारियां मनिया नहीं कहना ओना रब ते रसूल दा। माहे रमजान आया रहमतां थी झूल दा।